السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. عن ابن عمر رضي الله عنه قال: قلما كان النبي صلى الله عليه وسلم يقوم من مجلس حتى يدعو بهؤلاء الدعوات لأصحابه، وفيه: اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. رواه الترمذي والحديث حسن. اللہ رب العالمین نے اس مہینے کو ایک مبارک مہینہ بنایا. اس کے دن کو اللہ رب العالمین نے قبولیت دعا کے ایام میں سے بنایا. طلوع فجر سے لے کر سورج کے غروب ہونے تک ایک ایک لمحہ اللہ رب العالمین نے روزے دار کی دعا کو اپنے خصوصی شرف سے نوازنے کا وعدہ کیا. اللہ رب العالمین نے اپنے نبی سے یہ بھی کہلوا دیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ رب العالمین کہتا ہے: اذا سألك عبادی عنی فإنی قریب. آپ کہہ دیجئے کہ میرے بندے جب میرے بارے میں آپ سے سوال کریں، میرے بندے جب آپ سے میرا پتہ پوچھیں، فإنی قریب، تو ان کو بتلا دیجئے کہ میں بہت قریب ہوں، میں ہر انسان کے ہر فعل کو اس کے انجام دینے سے پہلے جانتا ہوں، اور میں ہر دعا کرنے والے کی دعا کو قبول کرتا ہوں، اور جب وہ مجھے پکارتا ہے تو میں اس کی دعا کو سنتا، اس کی پکار کو سنتا ہوں اور اس کی طلب کو پورا کرتا ہوں. تو میری طرف چلے آؤ، میری دعوت کو قبول کر لو، کامیاب ہو جاؤ گے، رشد و ہدایت پا جاؤ گے. یہ اللہ رب العالمین خود کہہ رہا ہے مسلمانوں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسی لیے دعا کیا کرتے تھے مسلمانوں. ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کسی مجلس سے، بہت کم ایسا ہوتا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی مجلس سے اٹھتے اور اپنے ساتھیوں کے لیے دعا نہ کرتے. اور اس دعا کا آخری ٹکڑا ہے مسلمانوں، بہت ہی عظیم ہے. کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم: اللہم لا تجعل الدنیا اکبر ہمنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علینا من لا يرحمنا. اللہم لا تجعل الدنیا اکبر ہمنا، اے اللہ تو ہمارا مقصد صرف دنیا کو نہ بنا دے، ہمارا ہم، ہماری تڑپ، ہمارا سب کچھ، سب سے بڑا مقصد دنیا کا حصول نہ ہو. لا تجعل الدنیا اکبر ہمنا ولا مبلغ علمنا، اور نہ ہی ہمارے علم کی انتہا ہو دنیا. دنیا کے آگے ہمیں سوچنے کی، سمجھنے کی صلاحیت ہی نہ ہو. لا تجعل الدنیا اکبر ہمنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علینا من لا يرحمنا، اور نہ ہم پر ایسی قوم مسلط کر دے جو ہم پر رحم نہ کرے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تین جملے مسلمانوں آج کے اس دور میں بہت ہی عظیم ہیں. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ
اس دعا کی وجہ بیان کرتے ہوئے کہتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم اس دعا کو کیوں کرتے تھے مسلمانوں؟ کیونکہ آپ صلی اللہ تعالی وسلم کا واضح ارشاد ہے، الدنیا دار من لا دار له ومال من لا مال له ولها يجمع من لا عقل له، دنیا اس انسان کا گھر ہے جس کے پاس گھر نہیں، دنیا اس انسان کا گھر ہے جس کے پاس گھر نہیں، کیونکہ ہمارا حقیقی گھر، حقیقی مسکن تو اللہ رب العالمین نے جنت مقرر کیا ہے۔ الدنیا دار من لا دار لہ، دنیا اس کا گھر ہے جس کے پاس گھر نہیں، اور دنیاوی مال و منال اس کا ہے جس کو اللہ رب العالمین نے اپنے مال، اپنے خصوصی انعامات سے محروم کر دیا، اور دنیا کے لیے اپنے مال و منال کو، اپنی طاقت کو صرف کر کے دنیاوی مال و مال منال کو جمع وہ کرتا ہے جسے عقل نہیں، جسے عقل نہیں، جو صرف دنیا میں لگا رہتا ہے۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم یہ دعا کرتے تھے، اللہم لا تجعل الدنیا اکبر ہمنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علینا من لا یرحمنا۔ مسلمانوں، اگر ہم اپنی تاریخ پر نظر ڈالیں تو بہت سارے ایسے واقعات نظر آئیں گے کہ جن سے ہم نے درس نہیں لیا۔ طاعون امواس، جس کی ہم بہت دلیل دیتے ہیں اس فتنے کے دور میں، اسے فتنہ ہی کہنا چاہیے مسلمانوں، کیونکہ اس نے ہمارے ایمان کا سودا کر لیا ہے، اس نے ہمارے ایمان کا سودا کر لیا ہے۔ ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ، مسلمانوں کے گورنر، مسلمانوں کے حکمراں شام کے اندر، جہاں طاعون امواس پھیلا ہوا ہے اور اس پر اطباء وقت اس وقت سے لے کر آج تک متفق ہیں کہ جس کو طاعون کی وہ بیماری لگ گئی، اس کو اللہ رب العالمین کی اگر مرضی ہوئی تو ٹھیک ہے، ورنہ وہ بچ نہیں سکتا۔ وہ بیماری لگتی ہے اور وہ بیماری پھیلتی بھی ہے، پھر بھی عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط لکھتے ہیں کہ آپ نکل آئیے، آپ تک ابھی وہ بیماری نہیں پہنچی، آپ نکل آئیے۔ ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے، نہیں، میں اپنی فوج کو، اپنے بھائیوں کو بے یار و مددگار چھوڑ کر نہیں آ سکتا، میں اپنی فوج کو، اپنے بھائیوں کو بے یار و مددگار چھوڑ کر نہیں آ سکتا، آپ کی شفقت، آپ کی رحمت سر آنکھوں پر، آپ کا حکم سر آنکھوں پر، لیکن میں ایسا نہیں کر سکتا، میں مجبور ہوں اللہ رب العالمین کے حکم سے۔ اور کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے طاعون میں وفات پانے والے کو شہید کا درجہ عطا کیا ہے مسلمانوں، اللہ کے حکم سے۔ اس کے بعد مورخین لکھتے ہیں کہ ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ کو طاعون کی بیماری نہیں پہنچی تھی، ان کا گھر اس سے محفوظ تھا، لیکن وہ دعا کرتے ہیں اللہ رب العالمین سے کہ اللہ تو عبیدہ، ابو عبیدہ بن جراح کے گھر سے بھی کچھ حصہ لے، کچھ لوگوں کو شہید بنا۔ مورخین لکھتے ہیں کہ اس کے بعد وہ بھی طاعون کے شکار ہو جاتے ہیں، ان کے گھر والے بھی طاعون کے شکار ہو جاتے ہیں، اور جب ان کو یہ معلوم ہو جاتا ہے کہ وہ بھی طاعون کے شکار ہو گئے، اور یہ بیماری جیسے ہم کہتے ہیں کہ معدی بیماری ہے، پھیلنے والی بیماری ہے، چھواچھوت جسے ہم کہتے ہیں، اللہ رب العالمین اس عذاب اور اس فتنے اور اس سوچ اور اس افکار سے ہمیں محفوظ رکھے۔ ابو عبیدہ بن جراح مسلمانوں کو جمع کرتے ہیں اپنے گھر میں یا مسجد میں، جہاں بھی جمع کرنے کے بعد کہتے ہیں کہ تمہیں ایک ایسی وصیت کرتا ہوں کہ اگر تم اس پر قائم رہے تو کبھی برباد نہیں ہوگے۔ کیا کہتے ہیں؟ پہلی چیز مسلمانوں، اقیم الصلاۃ وآت الزکاۃ، نماز قائم کرو۔ ہم مسجدوں کو بند کرنے کا مطالبہ کرتے ہیں، بیماری پھیلی ہوئی ہے، چھواچھوت والی بیماری جسے ہم کہتے ہیں وہ بھی ہے، لیکن ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو، وآت الزکاۃ، اور زکاۃ دو۔ اور پھر کہتے ہیں جو ان کا تاریخی جملہ مسلمانوں یاد رکھنا،
اگر تم میں سے کوئی فَإِنَّ امْرَأً لَعُمِّرَ أَلْفَ حَوْلٍ مَا كَانَ لَهُ بُدٌّ مِنْهُ أَنْ يَصِيرَ إِلَى مِثْلَ مَصْرَعِ هَذَا الَّذِي تَرَوْنَ، کہ اگر تم میں سے کوئی انسان ہزار سال بھی زندہ رہ گیا، ہزار سال کی بھی اس کو عمر مل گئی، پھر بھی اس کا حشر وہی ہونے والا ہے جو میں جس کا جو میرے ساتھ ہو رہا ہے، میں موت کے دہانے پر کھڑا ہوں، اگر تم ہزار سال بھی تم میں سے کسی نے جی لیا اس سے بھی مرنا ہے. کیوں؟ ان اللہ قد کتب الموت علی بنی آدم فہم میتون، اللہ رب العالمین نے موت بنی آدم پر لکھ دیا ہے، فہم میتون، وہ مر کے رہیں گے، انہیں کوئی بچا نہیں سکتا مرنے سے. اور جس کی موت اللہ رب العالمین نے جس وقت لکھی ہے، اس موت میں ایک انسان کوئی چاہ کر بھی ایک پل کا اضافہ نہیں کر سکتا. تو بہانے ڈھونڈتے ہیں ہم کہ یہ کر دیے ہوتے تو یہ ہوتا، وہ کر دیے ہوتے تو وہ ہوتا. ہونا کچھ نہیں ہوتا ہے مسلمانوں، کیونکہ موت کے آنے سے پہلے کوئی نہیں مرتا، اور جب کسی کی موت آ جاتی ہے تو اسے کوئی بچا بھی نہیں سکتا. کہتے ہیں فَأَكْيَسُهُمْ أَطْوَعُهُمْ لِرَبِّهِ، تم میں کا چالاک وہ ہے جو اپنے رب کا سب سے زیادہ فرما بردار ہو، اپنے رب کی حکمت کو سب سے زیادہ سمجھنے والا ہو، اور لوٹنے کے دن کے لیے جس نے سب سے زیادہ عمل کیا ہو. ثم قال لمعاذ بن جبل یا معاذ صل بالناس، اے معاذ کھڑے ہو، اب مجھ میں طاقت نہیں کھڑے ہونے کی، کھڑے ہو کر لوگوں کو نماز پڑھاؤ. فصلى معاذ بهم، تو معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کھڑے ہو کر لوگوں کو نماز پڑھائی، اسی جگہ جہاں ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ مریض ہیں بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ بھی معلوم ہے کہ بیماری چھوا چھوت کی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اور پھر اسی کے وقت، اسی کے بعد مات ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس کے بعد ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وفات پا جاتے ہیں. اور پھر معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ خطبہ دیتے ہیں کہ توبوا یا ایوہ الناس، توبوا یا ایوہ الناس، اللہ سے توبہ کرو اے لوگوں، اور اپنے بھائی کے لیے مغفرت کی دعا کرو. اللہ رب العالمین کو شہادت پیش کرتے ہیں ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایمان کی، کہتے ہیں میں نے ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے زیادہ مسلمانوں کے لیے ناصح کسی کو نہیں دیکھا، ان کا بھلا چاہنے والا کسی کو نہیں دیکھا. اللہ رب العالمین تو اپنے اس بندے کو معاف کر دے. اور پھر معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ قائد بنتے ہیں مسلمانوں کے، وہ بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین اگر اس میں خیر ہے، اگر یہ بیماری یہ ہمارے لیے خیر ہے، جیسا کہ ہر ایک صحابی جلیل نے کہا کہ کوئی بھی وبا، کوئی بھی بیماری آتی ہے وہ اللہ رب العالمین کے نیک بندوں کے لیے رحمت ہوتی ہے، رحمت ہوتی ہے مسلمان. ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی کہا، معاذ بن جبل نے بھی کہا، یزید بن سفیان نے بھی کہا، فضل بن عباس نے بھی کہا، اور یہ سارے لوگ اسی طاعون امواس میں انتقال فرما گئے، اسی طاعون امواس میں انتقال کر گئے. معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شکار ہوتے ہیں، صرف 38 سال کی عمر میں مسلمانوں عمر ہوتی ہے، صرف 38 سال جب اس دنیا سے وہ جاتے ہیں، اس دنیا سے مسلمانوں کی قیادت کر کے شام کے حکمراں بن کے جب اس دنیا سے جاتے ہیں تو ان کی عمر صرف 38 سال کی ہوتی ہے، ان کے اندر ڈر نہیں ہوتا ہے. کہتے ہیں اللہ رب العالمین میں اس دنیا میں باقی اس لیے نہیں رہنا چاہتا ہوں کہ مجھے دنیا پسند ہے، نہ مجھے دنیا نہیں پسند ہے، بلکہ میں اس لیے باقی رہنا چاہتا ہوں کہ رات کو اٹھ کر تیری عبادت کروں اور دن کو روزے سے سجائے رکھوں، اس لیے میں دنیا میں رہنا پسند کرتا ہوں، ورنہ نہیں. اور اگر میرے لیے خیر اس میں ہے کہ میں اس طاعون میں مر جاؤں تو مجھے تو میرے لیے لکھ دے اس طاعون کو مجھ تک پہنچنا. اور ایسا ہی ہوا کہ وہ بھی اس طاعون کے شکار ہوئے، اور اللہ رب العالمین کو اسی طاعون کی بیماری میں جا ملے، اور اللہ رب العالمین نے انہیں شہید کا درجہ عطا کر دیا، رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین. لیکن مسجدیں بند رہی کہ مسلمانوں مسجدوں سے دور نہیں ہوئے، اپنوں سے دور نہیں ہوئے، جنازے میں شرکت نہیں چھوڑا، کسی مریض کی عادت کو نہیں چھوڑا،
جو ہم کر رہے ہیں، جس فتنے کے ہم شری شکار ہیں، یہ فتنہ ہے مسلمانوں، یاد رکھنا۔ اللہ رب العالمین ہم سے جس دن حساب لے گا، اس دن اللہ رب العالمین ہم سے رشتہ داری کا سوال بھی کرے گا، اس دن اللہ رب العالمین یہ سوال بھی کرے گا کہ حق المسلم علی المسلم ست، کس ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر 6 حق ہے، کیا ہم نے اس حق کو ادا کیا؟ یہ حق بھی اللہ رب العالمین ہم سے پوچھے گا۔ ہم نے اپنے گھروں میں بیٹھنا تو سیکھ لیا، ہم نے احتیاطات کرنا تو سیکھ لیا، لیکن کیا تمہیں معلوم نہیں مسلمانوں، لا یغنی حذر من قدر، کہ کوئی بھی احتیاط تمہیں اللہ رب العالمین کی بنائی تقدیر سے نہیں بچا سکتا۔ جب اللہ رب العالمین نے جو تقدیر لکھی ہے، جو تقدیر بنائی ہے، جو مقدر کیا ہے، جو ہمارے لیے ہمارے حق میں اللہ رب العالمین نے لکھا، وہ آ کر رہے گا۔ ہم اپنے گھروں میں بیٹھے رہے، اللہ رب العالمین موت کے سلسلے میں کہتا ہے تم چاہا دیواریوں کے اندر مضبوط قلعہ بنا کر بیٹھ جاؤ، وَلَوْ كُنْتُمْ فِي بُرُوجٍ مُشَيَّدَةٍ، ایسے مضبوط قلعے کے اندر بیٹھ جاؤ جہاں کوئی پہنچ نہ سکتا ہو، لیکن موت پہنچ جائے گی۔ اگر موت تمہیں وہیں لکھی ہے تو موت وہاں ضرور پہنچے گی، کیونکہ موت کو کوئی نہیں روک سکتا، کوئی نہیں روک سکتا۔ اور ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس قول کو یاد رکھنا مسلمانوں، اگر کسی کو اللہ رب العالمین نے 1000 سال کی بھی عمر عطا کر دی، پھر بھی اس کے ساتھ وہی ہونا ہے جو آج میرے ساتھ ہو رہا ہے، میں مر رہا ہوں وہ بھی مرے گا، مرے گا تو اس لیے شیر کی موت مرو، اس لومڑی کی طرح نہ مرو جو بچ بچ کر بھاگ بھاگ کر پھرتی ہے اور پھر بری موت مرتی ہے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو اس فتنے سے محفوظ رکھے، بلاؤں مصیبتوں پریشانیوں سے محفوظ رکھے، ہم سب ہمارے ایمان کی حفاظت کرے، ہمارے ایمان کی حفاظت کرے، ہم سب کو محفوظ رکھے، ہمارے والدین کو صحت و عافیت کے ساتھ رکھے، ہمارے والدین کی عمروں میں برکت عطا کرے۔ الہ العالمین تو ہمارے اساتذہ کی حفاظت کر، ان کے ایمان کی حفاظت کر، ان کے درجات کو بلند کر، ہم سب کے ایمان کی حفاظت کر۔ الہ العالمین ہم میں سے جو کوئی بیمار ہے ان کو ان کی بیماری سے شفا کامل عاجل عطا فرما، جو بے روزگار ان کو روزگار والا بنا دے، جو روزگار والے ان کو روزگار میں برکت عطا فرما، ہمیں خیر و عافیت سے رکھ۔ الہ العالمین ایمان اور عقید توحید کے ساتھ اس دنیا میں زندہ رکھ، حق پر قائم رکھ، حق کی دعوت دیتے ہوئے زندہ رکھ، اور جب یہ سانسیں ٹوٹنے کا وقت آئے تب بھی الہ العالمین تیرا کلمہ حق زبان سے جاری ہو اور خاتمہ بخیر ہو۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔